میں نے جو قرآن کی آیت پیش کی ہے اس میں یہی ہے مفہوم جو میں پیش کر رہا ہوں، یہ اس کی بنیاد ہے جو میں پیش کر رہا ہوں. میں انشاءاللہ تعالی ایویں گل نہیں کر دوں گا، میں وعدے نال دعوے نال گل آنا، جی میں گل کروں گا وہ ذمہ دار ہوں گا. یہ ساری وہ چال ہے اور مسلمانوں کو کمزور کرنے واسطے، ساری مرواشی یہ بھی امریکن کی اور رشی ہے نہ کیا نام ہے برٹش کی، جہے اج دو حکومت کٹیاں نے، مگر انہیں بھول ہے مسلمانوں میں وہ قوت ہے. جب بھی یہ بات سمجھ جائیں گے نا، جب بھی یہ جان گئے اس وقت تو ٹھوکر سے اڑ جائے گی. تو غلطیاں نے اج بھی قوم اکٹھی ہو جائے تو کٹھی حق سے ہونی چاہیے، کوٹھے والی برائی چھڈ کے خانہ داری والی عورت اطاعت کرنا چاہیے، شریف نو شرافت چک کے کوٹھے والی نال اطاعت کر لے، آخر جی میں اطاعت کر رہے کوئی تا اتحاد نیکی تے ہوئے، اتحاد برائی تے نہ ہوئے. شاہ جی کی پتا، میں کہ قوم سچی ہے قصور مولویاں دا، مولویاں پیسے کمائے نے، اگو اندھی تکلیف اندھی تکلیف کیتی ہے، جو کہندے گئے وہ کردے ہی گئے، سوچے نہیں. تو مطلوبہ مقصود سارے کا ٹھیک ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، اللہ بولو راضی ہو جائے اور آخرت بہتر ہو جائے. آخرت ہے یا اللہ، ایک مولوی ایسا رائے چار دیتا ہے، ایک دوجے آدھے آج اج کرو عقیدہ رکھو عقیدہ رکھو عقیدہ رکھو، یا اللہ یہ کچھ ٹوٹ گیا نہیں غیران دے ہتھے، یہ غیران دے ہتھے کئی بھی چڑھ گئے ہیں، نہ بیان اپنے دے خلاف ہو تو تاہی دے دی یہ جدو کسی نے رل گیا نہیں کر دیا، نہیں کر دیا میری گل. وہ بھائی بیان کھلو کے ہائی کورٹ دے وچ نا پیپیاں دے خلاف ادو ہی دے دی ہے، جدو اگا رل جائے کردار دی چول ہو جائے ادو بیان دے دی ہے، جنہ چر نیک رہے ادو تک پیپیاں دے خلاف بیان نہیں دے دی، جنا چر نیک ہوئے ادو پہ آدھی سرور کہو مولا تجھے سرور کہ مال کو مولا میں کھلو کے کوئی گل نہ کرا، میرا کھلو کے تمہیں ہس کے بٹھا سکا، تو تصا کہ میں جی این جوگا سائیں تو اتنے لین کی ہے میری گل بائی بھی نہیں کھلوتا ہے کالی صاحب نے اعلان کیتے نے، تو انہوں نے دوست چلو دوست ہم کچھ کلا ہی چڑیا ہوئے گا تیرے ایڈے اعلان کیتے نے کہ تینوں اتنے کھلا رہا ہے، جی تو میرے ہی ہسنا ہی سی تو گھر بہ گیا اتنے آیا تو کوئی گل کر جس واسطے تینوں آخیا گیا. ہر تھان کا ایک تازہ ہوتا ہے، جی تھی اگے بیٹھے ہو نا تو یا سیٹ خالی کرو یا اتوں کا تقاضا پورا کرو. آ جا ہوتا نا بٹر بٹر ویلے رہنا نہ پتا لگے براج ویلی گھوڑی جی کن بڑے گا تم چک ہو سکے تیرے ویڑا رڑ جائے تیرے کن ہوتے سانو پتا ہوتا کہڑے ویلے گھسے ہوئے ہیں کہڑے ویلے رانے ہوئے ہیں، جی تین جی بہنا تو تحصیل خالی چھڈو کو ہور بندہ بہ جائے گا کہ یا پھر سبحان اللہ شیر مل کے پڑھنا جن پڑھنا بہت وڈیریا معافی جنوں نہ آئے ان معافی، میرے بندے پڑھ بھی گئی ہوئے نہ آئے ان معافی، بہتا وڈیرا جہا وڈیرے تو مراد یہ ہوئے کم از کم سترہ تو ٹپے آؤ، اس پہلا یہ نہیں گئی ہو اگوں یہ ہوتا ہے کہ نیکی تے سارے بندہ نہیں بھی دل کرتا ہوتے ہیں، میں نیکی تے نہیں بھی کسی نے دل کرتا، کو فرض بھی نہیں پڑنا، صرف جھوٹا وعدہ کرنا جا رہا یہ گھوڑیا کا کام، میں گرم جگہ ورتنا یہ گھوڑیا کا کام، جھوٹا وعدہ کرنا کی کیا جن نے ہولی پڑھنا وہ بھی آخنا چکیا قسم نہیں کوئی
ਤੇ ਜੇ ਗੱਲੋਂ ਫਿਰ ਜਾਏ ਤੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਇਹਦਾ ਪੁੱਠਾ ਕੋਰੀ ਅੱਧਾ ਗੱਲੋਂ ਫਿਰ ਗਿਆ ਸਮਝਦੇ ਜਿਹਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਬਾਬਾ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਕੋ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਕਸਮ ਨੀ ਪਾਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਐਵੇਂ ਨਾ ਚੁੱਕੇ ਮੈਂ ਚੁੱਕੇ ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿਹਦਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਨੇਕੀ ਕਰਨ ਚੁੱਕੀ ਰੱਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਧਿਆਨ ਮਾਰ ਲਾ ਚਮਕੀਲੀ ਟੋਪੀ ਆ ਸਮਾਵੀ ਨੇ ਪਾਈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚਲੋ ਤੌਣ ਥੱਲੇ ਪੀਤੀ ਤੂੰ ਲੈਣ ਦਿਓ ਅੱਛਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਾਲ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਉਹ ਐਵੇਂ ਪੈਦਲੇ ਹੁੰਦੇ ਮੈਂ ਬਾਂਗ ਕਰ ਸਕਦੀ ਬਾਂਗ ਪੜ ਸਕੀ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਪਤਾ ਕਿਹਾ ਥੋੜੀ ਦਿਨ ਦਾ ਪਿਓ ਆ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ਰਮ ਆ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਆਇਆ ਪਾਲੇ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਨੇਕੀ ਤੇ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਮਿਲ ਕੇ ਬੜਾ ਸਰਵਰ ਕਹੋ ਕੇ ਮਾਲ ਕੋ ਮੌਲਾ ਕਹੋ ਤੁਝੇ ਸਰਵਰ ਕਹੋ ਕੇ ਮਾਲ ਕੋ ਵੱਲਾ ਨੀ ਨੱਤਾ ਬਹੂ